रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 6 हिजरी में उम्रे की नीयत से मक्का मुकर्रमा तशरीफ़ ले गए। क्योंकि उम्रा करने वालों को उस वक्त भी रिवाज ये था, कोई रोक टोक नहीं करेगा। मक्का में मुशरिकीन का कब्ज़ा था, आपने बता दिया हम भाई उम्रा करने आए और हमारा कोई मकसद नहीं है, बस उम्रा करेंगे और वापस चले जाएंगे, कोई लड़ाई नहीं, कोई जंग नहीं। इसके लिए आपने हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को भेजा। हज़रत उस्मान जब वहाँ गए हैं तो अफवाह फैल गई कि उनको शहीद कर दिया गया। बहुत गज़बनाक हुए। सफ़ीर को कत्ल करना ये दुनिया की हर कौम में बहुत बड़ा अखलाक़ी जुर्म समझा जाता है कि आप किसी को मुज़ाकरात के लिए भेजें और उसी को कोई मार दे। तो आप बहुत गज़बनाक हुए। 1400 सहाबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे, जिसमें हज़रत अबू बकर भी, हज़रत उमर भी, हज़रत अली भी, और ये जितने बड़े बड़े सहाबा हैं ये सारे नबी के साथ। तो इन सहाबा ने लड़ाई की ठान ली कि अब हमने क्या करना है, अब लड़ेंगे, हम अब ऐसे नहीं जाएंगे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबको बुलाया और सबसे मौत पर बैत ली, ये दरख्त के नीचे, कि हम उस वक्त तक लड़ेंगे जब तक खून का एक कतरा भी हम में से किसी के जिस्म में बाकी है, हम उस वक्त तक लड़ते रहेंगे। अब इतनी खूबसूरत बैत थी नबी के हाथ पे, फर्स्ट टाइम ऐसी कोई बैत हो रही थी। इससे पहले जो नबी से बैत होती थी वो नमाज पढ़ने पर, ज़कात देने पर, आपकी इताअत पर। ये वाली जो बैत है ना, इस अंदाज से, और सैयदुल अंबिया के हाथ पर, यानी एक तो पैगंबर के हाथ पे, फिर वो पैगंबर भी वो जो सबसे अफजल पैगंबर हैं, तो उनके हाथ पर ये जो बैत सहाबा ने की, ये कोई मामूली बैत नहीं थी। तो नबी को ख्याल हुआ कि ये सारे लोग इस बैत में मेरे साथ शरीक हैं, तो और अल्लाह ने इनको इसमें बड़ा नवाजा है। अगर उस्मान बिलफर्ज ज़िंदा निकले, शहीद ना हुए, ये ख़बर गलत हुई, तो उस्मान तो इस बैत में शरीक है ही नहीं, वो तो इस फजीलत से महरूम हो जाएंगे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना हाथ ऊपर किया और फरमाया ये उस्मान का हाथ है और ये नीचे वाला मेरा हाथ है, और अपना हाथ नीचे वाले हाथ पे रख के कहा कि मैं उस्मान की तरफ से अपने आप से बैत करता हूँ। आज सोशल मीडिया पे हज़रत उस्मान को बुरा भला कहने वाले बहुत मिलेंगे आपको, अबू बकर को बुरा भला कहने वाले, उमर को बुरा, ये सारे लोग वो थे जो मौत पर नबी के हाथ पर बैत कर रहे थे। अल्लाह को ये अदा इतनी पसंद आई कि अल्लाह ने सूरह फतह में आयतें नाजिल की, लक़द रज़ियल्लाहु अनिल मुमिनीना, तहक़ीक़ अल्लाह राज़ी हो गया इन मोमिनीन से, इज़ युबायिऊनका तहत अश-शजरा, जब ये दरख्त के नीचे बैठ कर है मोहम्मद आपके हाथ पर बैत कर रहे थे। फ़अलिमा मा फ़ी क़ुलूबिहिम, अल्लाह ने इनके दिलों की हालत पर मुत्तले हो गया। क्या मतलब, इनमें कोई भी मुनाफिक नहीं था, अल्लाह ने इनके दिलों में देख लिया है कि ये सब दिल से आपके हाथ पर मौत पर बैत कर रहे हैं। लेकिन हुआ ये कि एक तरफ सब लड़ाई के लिए तैयार, उधर मुशरिकीन का वफद आ गया मुज़ाकरात के लिए कि हम नहीं लड़ना चाहते, हम लड़ाई नहीं चाहते, आप हमसे चंद एक बातों पे सुलह कर लें। वो जो चंद बातें थीं वो सारी मुसलमानों के अगेंस्ट जा रही थीं। उनमें पहली बात ये कि इस साल आप उम्रा नहीं करेंगे। हालांकि सहाबा एहराम में आ चुके थे, एहराम में आने के बाद एहराम खोलना ऐसे है जैसे नमाज शुरू करने के बाद आप दरमियान में तोड़ दें। ये खुद एक मुश्किल काम था ना सहाबा के लिए कि भाई ऐसा तो हमने कभी भी नहीं किया कि लब्बैक कह के हम एहराम में आ गए हों और उम्रा किए बगैर एहराम हम खोल दें। तो पहला काम ये कि एहराम खोल दें आप लोग, इस साल उम्रा नहीं होगा, अगले साल होगा। ये बड़ी अजीब शर्त थी। दूसरी बात ये, 10 साल तक हमारे और आपके दरमियान कोई जंग बोले नहीं होगी। तीसरी बात कि अगर आपके यहाँ से कोई इस्लाम छोड़ देता है और हमारे पास आता है तो हम उसको वापस नहीं करेंगे, लेकिन मक्का में अगर कोई मुसलमान हो कि आपके पास आके पनाह लेता है तो आप इसके पाबंद होंगे कि उसको हमारे हवाले करें वापस। समझ में नहीं आ रही बात? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस शर्त को भी बोलो मान लिया।
لیکن اب صحابہ کرام جو تھے وہ پریشان ہو گئے کہ بھئی ہم تو یہ تو ان کو لگا کہ یہ تو ہماری ذلت ہے، یہ تو اسلام کی ذلت ہے۔ اس موقع پہ صرف حضرت ابو بکر تھے جنہوں نے نبی کا بھرپور ساتھ دیا، باقی سب خلاف ہو گئے۔ اور یہ خلاف بزدلی کی وجہ سے نہیں، دنیا سے بعض دفعہ دیکھو انسان اپنے بڑے کی مخالفت بھی محبت میں کرتا ہے۔ تو حضرت عمر اور بہت سے صحابہ کا خیال یہ تھا کہ نبی چونکہ نرم دل ہیں، نرم طبیعت کے ہیں، تو یہ ہمارا فائدہ دیکھ رہے ہیں کہ ہم لڑیں گے، شہید ہو سکتے ہیں، یہ ہو سکتا ہے، یہ ہو سکتا ہے، لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ تو اسلام کی ذلت ہے۔ تبھی حضرت عمر نے آ کے نبی سے پوچھا، یا رسول اللہ کیا آپ اللہ کے رسول نہیں ہیں؟ یعنی مطلب جب آپ اللہ کے رسول ہیں تو پھر تو آپ ڈٹ جائیں نا، آپ کیوں ان سے ایسے شرطیں مان رہے ہیں؟ تو یہ بھی غیرت اور حمیت کی بیس پہ تھا، اس میں صحابہ کرام پر انگلی اٹھانا جائز نہیں ہے۔ بعض دفعہ کسی کی نافرمانی بھی محبت میں کی جاتی ہے، لیکن حضرت ابو بکر تھے میچور، وہ یہ جانتے تھے کہ نبی نے جو یہ معاہدے کیے ہیں، تو نبی اگرچہ نرم دل ہیں مگر نبی کوئی ایسا معاہدہ نہیں کر سکتے جس میں مسلمانوں کا نقصان ہو یا غیرت حمیت کے خلاف ہو یا ہماری اپنی کمزوری نظر آ رہی ہو۔ اسی میں مصلحت ہو گئی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ دستخط اس پہ کیے، اس پہ مشرکین مکہ، جب وہ ایگریمنٹ لکھا گیا نا تو اس پہ نیچے جو نبی نے اپنا نام لکھا، من محمد رسول اللہ، یہ ایگریمنٹ محمد کی طرف سے ہے جو اللہ کے رسول۔ غیر مسلموں نے کہا آپ کے نام کے ساتھ رسول اللہ نہیں آئے گا، کیونکہ اگر ہم آپ کو رسول اللہ مان لیں تو پھر تو ہمارا جھگڑا بولو ختم۔ آپ نے حضرت علی کو حکم دیا کہ رسول اللہ کا لفظ بولو بھائی کاٹ دیں۔ حضرت علی نے فرمایا کہ میں کیسے رسول اللہ کا لفظ کاٹ سکتا ہوں؟ تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا کہ آپ نے خود ہی اس لفظ کو وہاں سے ختم کیا۔ کوئی بات نہیں، محمد ابن عبداللہ بس یہ لکھ دو۔ تو یہ شرائط نامہ ابھی لکھا گیا ہے، ابھی اس پہ دستخط نہیں ہوئے، اتنے میں حضرت ابو جندل مسلمان ہو کے وہاں سے بھاگ کر آتے ہیں مدینہ کی طرف، حدیبیہ کے مقام، ہاتھ میں تلوار ہے، زنجیریں ہیں، بھاگتے ہوئے آئے۔ تو مشرکین نے کہا کہ آپ کا ہمارا ایگریمنٹ ہوا ہے کہ ان کو آپ کس کے حوالے کریں۔ دیکھو اللہ نے بھی اس موقع پر یہ منظر دکھانا تھا دنیا کو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم معاہدوں کے کتنے پابند ہیں، تاکہ یہ امت بھی معاہدوں کی پابندی کرے۔ کردار میں ایک نمبر ہی چاہیے، اور امت کا حال دیکھو، ٹوپیاں کرانے کے علاوہ کوئی کام ہے ہی نہیں، ہر وقت جھوٹ، ابا سے جھوٹ، بیوی سے جھوٹ، ماموں سے جھوٹ، خالہ سے جھوٹ، پورے جھوٹ کے کنستر لے کے نکلتے ہیں۔ خیر، تو جب ابو جندل آئے، کیا بیچاروں کی حالت اس وقت، قابل ترس تھے نا وہ۔ مشرکین نے فوراً آ کے کہا یہ پناہ لیے، آپ ان کو میرے حوالے کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیسا دل ہوگا، کیسا جگر ہوگا، اپنے ایک ساتھی کو جو اتنی بڑی قربانی دے کے آیا ہے مکہ سے، اتنی بڑی قربانی دے کے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو مشرکین کے بولو حوالے۔ حضرت ابو جندل عرض بھی کر رہے ہیں، یا رسول اللہ آپ مجھے ان کے حوالے کر رہے ہیں، میں تو آپ کے لیے قربانی دے رہا ہوں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہیں؟ خاموش۔ تو آپ نے ابو جندل کو ان کے حوالے کر دیا۔ اللہ نے مدد کرنی تھی، نبی کی لاش بھی رکھنی تھی۔ حضرت ابو جندل کو وہ دو آدمی پکڑ کے لے گئے، ساحل کے کنارے جا کے انہوں نے پناہ لی۔ حضرت ابو جندل نے، ان کی یہ اطلاع جب مشرکین مکہ کے بیچ میں رہنے والے مسلمانوں کو ملی تو سب نے بولا کہ بھائی نبی کے پاس جاؤ گے تو واپس کر دیں گے، ڈائریکٹ کہاں جاؤ بھاگ کے، ہے بھائی ادھر چلے جاؤ۔ تو وہاں پورا ایک لشکر تیار ہو گیا، جو فرار ہو رہا ہے حضرت ابو جندل کے پاس۔ اب انہوں نے کہا دیکھو ہمارا کسی سے کوئی ایگریمنٹ نہیں ہے، نبی سے ہے تو نبی ایگریمنٹ کی پابندی کر، ہمارا کوئی ایگریمنٹ نہیں ہے۔ تو انہوں نے راستے میں آنے جانے والے لشکروں کو لوٹنا شروع کر دیا۔ اب وہ تجارتی قافلے مشرکین کے وہاں سے گزرتے تھے، انہوں نے کہا ہم تو ویسے ہی بھوکے ہیں، تو بھائی ٹھیک ہے ہماری تم سے لڑائی۔ تو وہیں ان کے جو قافلہ جا رہا ہوتا شب خون مارتے۔ گوریلا وار میں تو آپ کو پتہ ہے جو حملہ کرنے والا وہ زیادہ سیو ہوتا ہے۔ انہوں نے کہا ہمارا تو ویسے ہی کوئی گھر بار نہیں ہے، کوئی بھی نہیں ہے، بچے سب رہ گئے وہیں پہ، چلو یہیں پہ شہید ہو گئے تو ہو گئے۔ تو مشرکین نے خود ہی اس ایگریمنٹ کو بالآخر توڑ دیا۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم 10,000 کا لشکر لے کر آپ نے چند سالوں کے بعد مکہ پہ حملہ کیا، جب مشرکین نے اس ایگریمنٹ کو توڑا اور بغیر جنگ کے مکہ فتح ہو گیا۔ تو